وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبت کے ساتھ درود پاک پڑھی. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا مراد العاشقين، الصلاة والسلام عليك يا أنيس الغريبين، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. محترم المكرم مرشد کریم حضرت علامہ مولانا ابو رضا اللہ بخش نیر دامت برکاتہم القدسیہ، دیگر تمام علماء مشائخ اور سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا لامحدود شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ جل شانہ نے ہمیں اپنے محبوب کریم روح الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا امتی اور غلام بنایا ہے. بے شک اولا محدود درود و سلام آقا دو جہاں سرور کون و مکان نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم نبی محتشم وجہ وجوہ کائنات اصل کائنات روح کائنات جان کائنات حسن کائنات مقصود کائنات محبوب کائنات حضور پر نور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس پر، ان کی ذات سے محبت و عشق ہمارے کامل ایمان کی نشانی ہے. عزیزان گرامی، تقریر کے آغاز سے پہلے اپنا چھوٹا سا تعارف میں کرا لوں کہ بنیادی طور پہ میں ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہوں. میں نے ملتان سے ایم بی بی ایس کی ہے. اس دوران تصوف اور روحانیت سے کافی لگاؤ پیدا ہو گیا تھا. روحانیت کے موضوع میں بہت ساری کتابوں کا مطالعہ کیا. بہت سارے صوفیہ کرام اور مشائخ عظام ان کی زیارت نصیب ہوئی. لیکن میں آپ کو ایک اہم راز یہ بتاتا ہوں کہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہونے کے ناطے ہم لوگ ہر چیز کو عقلی انداز سے پرکھتے ہیں، دلائل کے انداز میں دیکھتے ہیں. ہماری عقیدت جو ہے اندھی نہیں ہوتی، ایک شعوری جو عقیدت ہوتی ہے محبت ہوتی ہے. اور یہ آپ کے لیے ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہے کہ آپ کے درمیان ایک عظیم الشان ولی حضرت قبلہ مولانا اللہ بخش نیر مقدس اللہ ہو آپ کے درمیان موجود ہیں. اور ہم جیسے ڈاکٹر ان کے دامن سے وابستہ ہیں. ان کی نالان پاک کو چننا ہم اپنے لیے باعث برکت سمجھتے ہیں. جو روحانیت، جو برکت اور جو فیض و برکات میں نے قبلہ نیت صاحب میں پائے ہیں کسی میں نہیں پائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ. عزیزان گرامی، اس کی وجہ یہ میرا نیر قدس اللہ ہو جن کو قرب حاصل ہے سید عالم علیہ السلام کی ذات اقدس کے ساتھ، اور جو مقام حضوری حاصل ہے آقا علیہ السلام کی ذات مبارکات کے ساتھ،
تو خدا کی قسم اور کوئی ولی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ ہماری جو نعمت ہے, تو آپ حضرات سے درخواست ہے کہ زہری بشریت پہ نہ جائیے, ان کے دل کو دیکھیے, ان کے دل کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا نور بھرا ہوا. سبحان اللہ. اپنے موضوع پہ آتا ہوں. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولیاء کرام کی ایک شان بیان کی ہے. آیت کا آغاز اللہ کے لفظ اللہ کی غرض سے ہوا ہے. اللہ اس کے دو معنی ہیں, خبردار ہو جاؤ, اور دوسرا معنی ہے کان کھول کے سن لو. خبردار ہو جاؤ, اس کے بعد جو بات ہونے والی ہے انتہائی اہم ہے, کہ آئندہ جو بات ہوگی اس میں شک نہ کرنا. اللہ خبردار ہو جاؤ, انا بے شک. خبردار کرنے کے بعد اب لوگوں کے ذہن میں اگر شک پیدا ہوا تو پہلے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شک کو ختم کر دیا کہ شک مت کرنا, اپنے دلوں کے اندر جو ہے کوئی غیب نہ لے آنا. خبردار ہو جاؤ, بے شک ان اولیاء اللہ, اللہ کے ولیوں کو لا خوف علیہم, نہ مستقبل نہ ماضی کا مستقبل کا. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل بازم نیت. اپنے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئکن کو دبائیں تاکہ آنے والی انبیاء علیہ السلام, صحابہ اکرام, اہل بیت اطہار اور اولیاء اکرام کے حوالے سے معلوماتی ویڈیو ہر وقت آپ تک پہنچ سکے. چینل بازم نیر کو سبسکرائب کریں.